Do not forget that the armed forces are the servants of the people. You do not make national policy. पाकिस्तान तरीके इंसाफ का जो रद्द अमल है वो मुमकिन जो रद्द अमल था DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो आना शुरू हो गया तो सियासत जो है वो सियासी लोगों का काम है, DGISPR साहब का कोई लेना देना नहीं है। और जो मैच है वो डायरेक्ट इमरान खान वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट। अब दो बंदे हैं ग्राउंड में जो कि डायरेक्टली एक दूसरे के आमने सामने आ गए। तुम हो कौन? मेरा नाम है इमरान अहमद खान नियाजी। अच्छा है कि पूरा नाम ले लिया करें। कहानी ये है कि मेरे सोर्सेज ने पता किया है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसका जवाब वो कल के जलसे में देना चाहते हैं। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का जो रद्द अमल है वो मुमकिन जो रद्द अमल था DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो आना शुरू हो गया। एक तो ये है कि जो KPK के इंफॉर्मेशन एडवाइज़र हैं CM के, और उन्होंने कहा कि DGISPR को चाहिए कि वो अपनी लिमिट्स में रह के, अपनी हदूदों क़यूद में रह के तो वो बातचीत करें, गुफ्तगू करें। दूसरा ये है कि आज एक मुमकिना प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने आज रात 8 बजे, जिसमें महमूद अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब उन्होंने भी शिरकत करनी थी। कुछ और लोग भी वहाँ पे मौजूद होने थे, लेकिन ये कहा जा रहा है कि महमूद अचकज़ई साहब चूँकि अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से इस्लामाबाद नहीं पहुँच सके और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब वो भी अभी इस्लामाबाद नहीं हैं, कहीं बाहर हैं, और इसलिए आज ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसको कैंसिल कर दी। लेकिन नाज़रीन, कहानी कुछ और है। कहानी ये है कि मेरे सोर्सेज ने पता किया है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसका जवाब वो कल के जलसे में देना चाहते हैं। वो जलसा जो कि ऑलरेडी स्केजुअल्ड है और ये KPK में पेशावर में ये जलसा होगा, PTI की जानिब से इसको अनाउंस किया गया है, और इसमें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जो मरकज़ी क़यादत है वो इसमें शिरकत करेगी। अब नाज़रीन, एक तरफ तो DGISPR साहब ने कल बड़ी सख्त उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन नाज़रीन लुब्बे लुबाब ये है कि अब PMLN, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, JUI और MQM समेत जितनी भी सियासी जमातें हैं वो सारी की सारी माइनस हो गई हैं, और जो मैच है वो डायरेक्ट इमरान खान वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट। अब दो बंदे हैं ग्राउंड में जो कि डायरेक्टली एक दूसरे के आमने सामने आ गए। DGISPR साहब ने जो ज़ुबान इस्तेमाल की, जो उनका लहजा था, जो उनका तरीका था, और जिस तरह से उन्होंने पॉइंट आउट किया, वो सारे के सारी चीज़ें ये शो करती हैं कि मैदान में सिर्फ एक ही खिलाड़ी है सियासी तौर पे, और वो है इमरान खान, और इमरान खान के मुकाबले में खड़ी है पूरी की पूरी इस्टेब्लिशमेंट। नाज़रीन, ये जो सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई इससे क्या नतीजा क्या निकला? नतीजा इससे ये निकला कि इमरान खान की जो मकबूलियत है उसमें 500 गुना इजाफा हो गया, और ये बात रोज़े रोशन सी अयां हो गई कि पाकिस्तान में अगर कोई पॉलिटिकल स्ट्रेंथ, पावर, फोर्स है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान ही है। अब DGISPR साहब ने कल बड़े गिले शिकवे भी किए। उन्होंने कहा जी PTI को चाहिए कि वो अपनी हदूदों क़यूद में रहें, मुल्क की सालमियत पे हमले करते हैं ना करें, और मुल्क के दुश्मनों को सपोर्ट करते हैं। नाज़रीन, इमरान खान, मैं बड़ा डिटेल आप सब लोग जानते हैं, इमरान खान एक ऐसी पर्सनैलिटी है जिसके बारे में कोई चीज़ भी ढकी छुपी नहीं है। DGISPR साहब ने एक सवाल किया अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि भाई आप होते कौन हैं? यार, इमरान खान के बारे में इमरान खान को ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप होते कौन हैं। मैंने आपको कल भी बताया और आज भी बता रहा हूँ कि ये वो शख्सियत है, ये वो बंदा है जो गुज़श्ता 70 साल से इस मुल्क और कौम का हीरो है। ना सिर्फ अपने खिलाड़ी होने की वजह से, अपने सियासतदान होने की वजह से, बल्कि इसके साथ ही साथ पाकिस्तान में जो दो अच्छे काम हुए हैं, एक हेल्थ सेक्टर में और एक एजुकेशन सेक्टर में, वो वाहिद इमरान खान के साथ जो है वो सहरा जाता है। ऐसी सूरत हाल में आप कैसे इमरान खान को काउंटर करेंगे? नाज़रीन, अब खबरें क्या है? हुकूमत ये कह रही है, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा जी कि मोहतात ज़ुबान इस्तेमाल की गई, इससे सख्त ज़ुबान भी इस्तेमाल की जा सकती थी, और अब ये कहा जा रहा है कि जी मुलाकातों पे पाबंदी लग जाएगी। अब लें ज़रा, मैं आपको बहुत बड़ी खबर देने जा रहा हूँ। खबर ये है कि यूनाइटेड नेशंस यानी कि अक़वाम मुत्तहदा का जो इंसानी हकूक़ है वो, और यूरोपीय यूनियन की जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं वो इमरान खान के केसेस के ऊपर बड़ा फोकस्ड है। अगर हम इंटरनेशनल मीडिया को देखें, पाकिस्तान में जो लोकल मीडिया है हमारा, अनडाउटेडली यहाँ पे भी डिस्कशन सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की है, लेकिन जो इंटरनेशनल मीडिया है वहाँ पे खुल के सवाल जवाब होते हैं।
ابھی ریسنٹلی ایک انٹرنیشنل میڈیا پہ ایک ٹی وی چینل کے ایک انٹرویو میں ایک اینکر نے جو حکومتی ریپریزنٹیٹیو ہیں ان سے انہوں نے بارہا سوال پوچھا کہ آپ نے عمران خان کو بلا وجہ قید کیا ہوا ہے, عمران خان سے ملاقاتیں بند ہیں, جس کے جواب میں جو حکومتی ریپریزنٹیٹیو تھا وہ صرف یہی جواب دے رہا تھا کہ جی عمران خان سے ملاقاتیں ہوں گی تو یہ ہوگا وہ ہوگا. یہ وہ جوابات ہیں جو مغرب کو اور جو پڑھی لکھی سوسائٹی ہے, یہ آپ پاکستانیوں کو, وہ پاکستانی جو بیچارے کوئی تھوڑا سا اویئرنیس سے دور ہیں یا بہت بیکورڈ ایریاز کے ہیں, اب تو خیر وہ بھی نہیں رہ گئے کیونکہ سوشل میڈیا نے اتنی اویئرنیس کریٹ کر دی, ان پاکستانیوں کو تو آپ یہ سمجھا سکتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے. لیکن جو ماڈرن ورلڈ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اگر ایک قانون ہے, ایک قیدی ہے, چاہے وہ قتل کا قیدی ہے, چاہے وہ دہشت گردی کا قیدی ہے, چاہے وہ کسی بھی چیز کا قیدی ہے, اس کے ساتھ اس کی فیملی نے تو میٹ اپ کرنا ہی کرنا ہے, ملاقات کرنی ہی کرنی ہے, اور اس کو جو آئینی اور قانونی حق ہے وکیل کرنے کا, وکیل سے گفتگو کرنے کا, وہ تو اس کو حاصل ہے. دنیا کی کوئی طاقت اس کو نہیں روک سکتی. ناظرین اب ہوگا کیا؟ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اس چیز پہ شاید متفقہ طور پہ انہوں نے ایک فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان کے ساتھ ملاقاتیں نہیں کروائیں گے. اور بھائی اگر آپ عمران خان کے ساتھ ملاقاتیں نہیں کروائیں گے تو کیا اس سے ملک میں سٹیبلٹی آ جائے گی, خصوصاً جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے؟ اور اگر یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی اکارڈنگ ٹو یو آ گئی ہے, اگر پی ایم ایل این پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی بات مان لی جائے کہ جی سٹیبلٹی آ گئی ہے, تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو سپیس دیں نا, آپ ان کو ان کی پولیٹیکل سپیس دیں اور ان کو ان کی ایکٹیویٹیز کرنے دیں. اگر آپ اتنے ہی شور ہیں کہ یہ جو نظام آپ نے بنایا ہے یہ کہیں پہ بھی جو ہے وہ کولیپس نہیں کرے گا, گرے گا نہیں, تو پھر پی ٹی آئی کو پرمیشن دے دیں کہ وہ کھل کے آئے. اب ناظرین میں آپ کو بتا دیتا ہوں, کل کا جو جلسہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا, کل سنڈے ہے, اور کل والے جلسے میں جو میسیج آنے والا ہے نا, یہ بلاسٹ میسیج ہے. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس پہ پی ایم ایل این بھی خاموش ہے, پاکستان پیپلز پارٹی بھی خاموش ہے. ایون کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا, انہوں نے تو فیصل واڈا کو اڈاپٹ کرنے سے, ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں. جمہوری رویہ نہیں تھا, ایک غیر جمہوری سی پریس کانفرنس تھی جس کو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے بریف کیا, اور جتنے بھی صحافی وہاں پہ موجود تھے ان سب کے ساتھ میری بات چیت ہوئی, ڈسکشن ہوئی. ہمارے دوست وہاں پہ موجود تھے کئی, ان سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی انتہائی جذباتی بیان تھا اور اس میں کچھ بھی نہیں تھا. ایک اور اگر ہم کے پی کے کی بات کریں تو انہوں نے کہا جی گورنمنٹ کا ایک ملازم ہے ڈی جی آئی ایس پی آر, تو اس کو کیا ضرورت تھی کہ وہ ایک وقت کے وزیر اعظم رہنے والے اور پاکستان کے قومی ہیرو کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں. علی محمد خان جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک بڑا سافٹ امیج ہے, ایک بڑا سافٹ ان کا فیس ہے, انہوں نے وہ بھی یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ بھائی جان آپ نے عمران خان کو تم کہہ کے پکارا ہے, آپ اس کو آپ کہیں, اور وہ قوم کا ہیرو ہے. تو ناظرین اب یہ چیز تو کلیئر ہو گئی نا کہ کل کی جو پریس کانفرنس ہے اس کے بیانیے کو سوشل میڈیا پہ نہ صرف پاکستان تحریک انصاف بلکہ عام پاکستانیوں کی جانب سے بھی ریجیکٹ کر دیا گیا. اور پھر ایک سوال کے جواب میں اتنا شدید ہو جانا, جو حسن ایوب نے سوال پوچھا, اس نے کہا جی کہ وہ سی ایم کے پی کے کہتے ہیں کہ کتے باندھے ہوئے ہیں مساجد میں, تو یہ وہ تو غلط خبر تھی, فیک نیوز تھی, لیکن آپ اس کو ڈیفینڈ کر سکتے تھے کہ نہیں جی سی ایم کے پی کے جو ہے وہ بغیر کسی ثبوت کے الزام لگا رہے. اس کے جواب میں یہ کہہ دینا, انہوں نے ایک انگلش کی مثال دی کہ جو کتے ہیں وہ بھونکتے رہتے ہیں اور ہم نے اپنا سفر جاری, کس کو کتا کہہ رہے ہیں آپ, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. تو یہ چیزیں وہ ہیں جو کہ آئی ڈونٹ تھنک سو دیٹ کہ یہ اب ایکسیپٹیبل ہو سکتی ہیں سوسائٹی کے لیے. ایک طرح سے ہم عمران خان کو بلیم کر رہے ہیں نا کہ عمران خان نے گالی اور جو گولی کی سیاست ہے اس کا آغاز کیا, لیکن حقیقت یہ ہے آصف علی زرداری صاحب نے اینٹ سے اینٹ بجائی فوج کی, آج وہ صدر پاکستان ہے. خواجہ آصف صاحب نے کہا ان کی ٹانگیں کانپتی ہیں, ان کی پینٹیں گیلی ہو جاتی ہیں, آج وہ ڈیفنس منسٹر ہیں. میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہے وہ غدار کہتے رہے, ان کو ملک کا دشمن کہتے رہے, آج وہ اس پارٹی کے صدر ہیں جو کہ پارٹی اس ملک کے اوپر حکمرانی کر رہی ہے. تو کس طرح سے ہم ان تمام چیزوں کو مینیج کریں گے؟ امپاسبل. ناظرین قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ فرمایا تھا جب ان کو یہ پتہ چلا کہ جو فوج کے کچھ افسران ہیں وہ انٹرفیئر کر رہے ہیں حکومتی معاملات میں, تو اس کے اوپر قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے سخت ایکشن لیا اور فوج کے اعلیٰ افسران کو یہ پیغام دیا. انہوں نے کہا کہ جتنی بھی اپوائنٹمنٹس ہیں, پوسٹنگ ٹرانسفرز ہیں, وہ ساری کے سب سویلین میٹرز ہیں. فوج کا کام ہے سرحدوں کی حفاظت کرنا اور دشمن سے لڑنا. انڈاؤٹڈلی ہماری فوج دنیا کی بہترین فوج ہے اور دشمن سے وہ بہترین لڑنے کی صلاحیت رکھتی ہے, لیکن پاکستانی قوم یہ ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ آپ دشمن سے لڑیں گے اور ہماری حفاظت کریں گے, کیونکہ ڈیوٹی یہی ہے, ایس او پیز تو یہی ہے نا. آئین اور قانون کی بات کل ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے 2-3 مرتبہ آئین اور قانون کا نام لیا, پھر کہا کہ میں آئین اور قانون کو نہیں جانتا, آپ خود پڑھ لیں. پھر اکانومی کی بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی میں اکانومی کو جو ہے ایکسپرٹ نہیں ہوں, آپ خود دیکھ لیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں اکانومی, آئین اور قانون
جس کو کہ الیکٹیبلز نے چلانا ہے, اسمبلیوں کو الیکٹیبلز نے چلانا ہے. کل کا جو جلسہ ہے پی ٹی آئی کا وہ دھماکہ خیز میسیج کے ساتھ آ رہا ہے, اور آپ کو لگ پتے جائیں گے کہ اب یہ جو بات ہے, یہ جو آپ نے شروع کی اور عمران خان کو جو آپ نے دیو بنا دیا نا سیاست کا, یہ بات اب کہیں پہ رکنے والی نہیں ہے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.